बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान नईम मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मूव पाकिस्तान। नाजरीन, आज सुबह सुबह आपसे मुखातिब हूं इसलिए कि कई अहम ख़बरें मंज़र आम पर आई हैं। सियासी ख़बरें हैं बहुत सारी, कुछ मुआशी ख़बरें हैं, कुछ ऐसी ख़बरें और तज्ज़िये भी मौजूद हैं जिनके हवाले से दुनिया भर में मुख्तलिफ़ चहमगोइयाँ और अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। नाज़रीन, सूरत हाल इस वक्त ये है कि पंजाब में जो सियासत का मरकज़ एक माह कबल गर्म हुआ था, जो महाज़राई जो कशीदगी देखने में आ रही थी, वो कुछ तवक्कुफ़ के बाद फिर सर उठा रही है। ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि पंजाब के वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही ने एक बयान मीडिया को जारी किया है और वो काफ़ी तवील न्यूज़ कॉन्फ्रेंस भी की, गुफ्तगू भी की। मीडिया से गुफ्तगू के दौरान उनका ये मौक़िफ़ सामने आया है कि उन्होंने ये कहा है कि मैं किसी तौर भी असम्बली से एतमाद का वोट नहीं लूँगा। नाज़रीन, आपको याद है कि ये इमरान ख़ान जो कप्तान हैं PTI के, वो शरीक कार भी हैं इस हुकूमत के और रहनुमा भी हैं इसके मरकज़ी काफ लीग से उनका इत्तेहाद भी है और पंजाब और खैबर की हद तक तो वो ख़ासे सरगर्म भी हैं। इमरान ख़ान ख़ुद उन्होंने ये कहा था कि 11 तारीख़ से कबल या 9 तारीख़ तक जो है वो परवेज़ इलाही एतमाद का वोट ले लेंगे, लेकिन परवेज़ इलाही साहब ने इससे न सिर्फ़ वाज़े अल्फाज में इनकार कर दिया है बल्कि ये भी कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसे अपने जज्बात जो हैं काबू में रखने चाहिए और इस तरह के बयानात रहनुमा दाग रहे हैं जिससे कन्फ्यूजन क्रिएट हो रही है। उन्होंने यहाँ तक ये जुमला कह दिया कि 25 तारीख़ याद करें PTI वाले, उनकी क्या हालत थी और वो जिस वक्त काँप रहे थे उस वक्त मैंने उनको सहारा दिया था। ऐसा ना हो कि वो दौर दोबारा वापस आ जाए और मुझे कोई और फ़ैसला करना पड़े। ये जो धमकी आमेज़ रवैया है, इसके बाद मेरा ख्याल PTI वाले जो है ना वो बहुत फ़िक्र में गलतान हैं। वो सोच रहे हैं कि आया किस अंदाज से ये बात की जाए और इसका जवाब कैसे दिया जाए। PTI ने इजलास भी तलब किया है। इमरान ख़ान साहब ख़ुद जो हैं बड़े शशो पंज में हैं कि ये क्या सूरत हाल है। लेकिन नाज़रीन, जो कहा जा रहा है वो ये है कि चौधरी परवेज़ इलाही चूँकि ये नहीं चाहते फ़िलहाल कि वो इस्टेब्लिशमेंट से अपनी कोई बिगाड़ पैदा करें, कोई मुखालफत उनकी मोल लें या किसी तौर पे इस्टेब्लिशमेंट को नाराज़ करें। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह तो बड़ी सही है कि उनका पूरा ख़ानदान, चौधरी शुजात साहब, चौधरी ज़ोहर इलाही साहब और उनके बाकी साथी जो हैं, जो काफ लीग के बड़े सरकर्दा रहनुमा हैं, उन्होंने कभी भी इस्टेब्लिशमेंट से बिगाड़ के सियासत नहीं की है। उनकी सियासत जो है ना वो इस्टेब्लिशमेंट के गिर्द घूमती है और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इस वक्त जिस हालात से गुज़र रही है, जो मौक़िफ़ उनके सामने आ रहे हैं, उस हवाले से तो बिल्कुल वाज़े है कि परवेज़ इलाही साहब को का जो मौक़िफ़ है वो दुरुस्त है कि उन्हें इस्टेब्लिशमेंट से बिगाड़ कर सियासत में मिलेगा कुछ नहीं। पंजाब असम्बली की किस्मत का फ़ैसला तो होने वाला है। एतमाद का वोट न लेने का उन्होंने कह दिया है। मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अलीम खान ग्रुप, ये जितने उनके इत्तेहादी हैं अपोजिशन के पंजाब में, वो तो ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से बिगाड़ पैदा हो और अदम एतमाद जो है उसकी तहरीक के लिए वोटिंग हो जाए। 11 तारीख़ जो है वो हाई कोर्ट ने भी दे रखी है। 11 तारीख़ को दो गवर्नर साहब का और इनका मौक़िफ़ भी आएगा। गवर्नर साहब के जो बलीगुर रहमान साहब हैं, जो वफाक के नुमाइंदा गवर्नर हैं पंजाब में, उनका मौक़िफ़ भी सामने आ चुका था। उसके बाद परवेज़ इलाही साहब ने फिर अपने इस अज़्म का इयादा किया है कि गवर्नर साहब जो हैं उनके जो इक़दामात हैं वो गैर आइनी, गैर क़ानूनी हैं और मैं उनसे मुत्तफ़िक़ नहीं हूँ। लेकिन नाज़रीन, जो ये शुरू में कहा जा रहा था कि एक ज़रदारी सब पे भारी और ज़रदारी किसी लम्हे भी जो है वो कोई भी फ़ैसला कर सकते हैं और कुछ भी किसी अंदाज से जो है वो उनका नतीजा भी लिया जा सकता है। तो ये जो मामला अभी सामने आया कि जी उनकी 3-4 कंसेक्टिव मुलाकातें हुई चौधरी शुजात हुसैन से, उसके असरात भी दिखाई दे रहे हैं और ये फिर दोबारा वो असरात सर उठा रहे हैं और लगता ये है कि कहीं ना कहीं जो है ये पंजाब असम्बली का ऊँट किसी नई करवट बैठ सकता है। ये मामलात अपनी जगह पे हैं। इस दौरान जो एक जलती पे तेल का काम किया है और जो मामला मज़ीद भड़क गया है वो इमरान ख़ान साहब का वो बयान है जो उन्होंने गुज़श्ता रोज़ एक जलसा आम में ख़िताब के दौरान दिया और उनका ये कहना था कि ये जो वज़ीराबाद का साने है जिसमें उनको गोली लगी और वो वाक़या पेश आया, एक नाखुशगवार वाक़या था, उसके बारे में इमरान ख़ान साहब का कहना है कि उसके पीछे वही लोग हैं जो हमारे मुहाफ़िज़ हैं। अब ये इशारा एक बार फिर वो महाज़राई
جو ہے اس کو گرم کر دے گا، جو محاذرۂ گزشتہ 2-3 ماہ میں سامنے آئی تھی، یا عمران خان صاحب کے اقتدار کے آخری دنوں میں جس کی وضاحت ہوئی تھی، وہ جو معاملہ ہے اس حوالے سے بچنے کے لیے ضروری ہے ناظرین کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے بیانیے پہ غور کرے، اور اس بیانیے میں یہ معاملات بھی دیکھے جائیں کہ کہیں خدا نہ خواستہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ یک طرفہ کہیں مخالفت پھر نہ ہو جائے، کیونکہ جنرل قمر جاوید باجوہ کے جانے کے بعد یہ امید کی جا رہی تھی کہ اب نئے آرمی چیف جو ہیں ان سے کوئی معاملات پی ٹی آئی کے درست ہو جائیں گے۔ عمران خان صاحب کا رویہ بھی تھوڑا نرم پڑا تھا، لیکن ایک دم وہ باجوہ صاحب کے بارے میں بھڑکے، اور اب پھر محافظوں کے سے مراد پتہ نہیں وہ کیا لیتے ہیں، محافظ کن کو کہہ رہے ہیں، آیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ ہے یا لوور آفسر جو ہیں، نچلے درجے کے جو افسران یا اہلکار ہیں آرمی کے یا دیگر اداروں کے، ان پہ یہ طنز ہے یا الزام ہے، اس بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اس حوالے سے بھی بہت زیادہ غور و خوض کی ضرورت ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے عمران خان صاحب کی جو مخاصمت تھی، جو اختلاف تھا، وہ تو واضح ہو گیا تھا، لیکن اب نئے آرمی چیف کے بارے میں جو لوگوں کے خیالات تھے کہ شاید معاملہ سرد پڑ جائے گا، اور عمران خان کے بیانیے اور رویے میں فرق بھی آیا تھا، اس میں کچھ شائستگی پیدا ہوئی تھی۔ اب اس کے بعد بھی صورتحال جو ہے نا مزید ایک دم گرم ہو گئی ہے، پنجاب کا محاذ بھی گرم ہے، وفاق پہ الزامات بھی چل رہے ہیں، اور عمران خان صاحب کے بیانیے پھر تند و تیز اور ترش ہوتے جا رہے ہیں۔ اس بارے میں ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک اور اچھی جو خوشائند خبر ہے وہ ہماری ہے کہ معاشی صورتحال جو ہے اس کی بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ معاشی صورتحال کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی کے مسائل جو تھے، جو تحفظ امن عامہ تھا، اس حوالے سے جو حکومتی اقدامات تھے اور جو توانائی کے بحران پہ قابو پانے کے لیے تھے، اب وہ معیشت کی طرف جو ہے وفاقی حکومت نے جو ہے نا خاصی توجہ دی ہے۔ بڑا خوشائند ہے وہ مکالمہ جو آرمی چیف تو چلے گئے سعودی عرب، اس دوران ایک مکالمہ ہوا، ایک ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے فون کیا چائنا کے وزیر اعظم کو، وہ بڑا خوشائند ہے، اس میں بڑی اچھی راہیں کھلتی دکھائی دے رہی ہیں۔ چائنا ہمارا پرانا دوست ہے، چین نے ہمیشہ پاکستان کا ساتھ دیا، اور آج جب ہم مشکل حالات سے گزر رہے ہیں، ہمارا ملک جو ہے بحرانی کیفیت کا شکار ہے، اس دوران جو چائنا نے ہمارا ہاتھ تھامنے کا اعلان کیا ہے وہ بڑا خوشائند ہے۔ سعودی عرب بھی اس کے ساتھ ہے، وہ بھی کہہ رہا ہے کہ ہم بہت سارے معاملات میں پاکستان کے معاونت کریں گے۔ اشتراک کار بھی کچھ ہو رہا ہے، کچھ نئے منصوبے جات جو ہیں وہ طے کیے جا رہے ہیں۔ آرمی چیف کا وہاں جانا سعودی عرب جو ہے وہ بڑا معنی خیز ہے، اور وہاں سے بہت سارے معاملات جو ہیں ہمیں وہ پاکستان کو اس بحرانی کیفیت سے نکالنے کے لیے بڑی معاونت کر سکتے ہیں۔ دیگر ممالک بھی ہے، وہاں بھی پاکستان کی کوشش یہ ہے کہ ان سے بھی مراسم بہتر کیے جائیں، اور وہ ملک جو اس وقت اچھے حالات میں ہیں، جن کی اکانومی بہتر ہے، جو دولت مند کہلائے جا سکتے ہیں، ان سے یہ امید کی جانی چاہیے کہ وہ بھی پاکستان کا ساتھ دیں گے۔ سعودی عرب اور چائنا کے جو پیشکش ہیں، جو منصوبہ جات ہیں، اور جس انداز سے پاکستان کو اس بحرانی، اس معاشی صورتحال سے نکالنے کے لیے ان کے جو اقدامات ہیں وہ قابل تعریف ہیں، ان کو ہر سطح پر سراہا جا رہا ہے۔ لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ پاکستان ان تمام معاملات کے خارجی امور کے ساتھ ساتھ یہ جو معاملہ ہے ہمارے ہاں اندرونی سیاست کا یا معیشت کا یا بدنظمی بہت زیادہ ہے، یا اور مسائل ایسے ہمارے جغرافیائی جو پیدا ہو رہے ہیں، ان کو حل کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ حل کر لیں، تب ہمیں یہ محسوس ہوگا کہ ہم باقی کام بھی جو ہیں ان سے مثبت نتائج حاصل کر سکتے ہیں۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا بیان بڑا زبردست ہے۔ انہوں نے کہا ہے جی کہ دہشت گرد تنظیموں سے بالکل ہمیں کسی قسم کا جو ہے نا وہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے، ان سے کوئی مذاکرات نہیں ہونا چاہیے، ان کو باقاعدہ دہشت گرد ڈکلیئر کر کے اور ان کے خلاف قانون جو ہے وہ سرگرم ہونا چاہیے، قانون کو میدان عمل میں آنا چاہیے، ضابطے جو ہیں ان پہ عمل ہونا چاہیے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا بیان بھی اس سے بہت اچھا تھا، 2-3 روز قبل ہم نے آپ کو آگاہ بھی کیا۔ اب صورتحال ایک اور بہتر یہ ہے کہ جو ہم نے 3-4 روز قبل اور کل پھر دوبارہ یہ 3-4 جو آپریشن کیے ہیں، ہم نے انفارمیشن بیسڈ جو آپریشنز تھے، ان میں خاصے دہشت گرد مارے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہمارے بھی اہلکاروں نے، فوجی جوانوں نے جام شہادت نوش کیا ہے، لیکن اس میں دیکھنا یہ ہے کہ یہ اندرونی صورتحال جو ہے، یہ جو خلفشار پیدا ہو رہا ہے، عدم تحفظ کا جو احساس ہے، مہنگائی کا جو افریط ہے، اور یہ جو جن مہنگائی کا بوتل سے باہر آ رہا ہے،
اس کو قابو کرنے کی بھی ضرورت ہے. یہ سارے معاملات یکجا کر کے اس پہ وفاقی حکومت کو باقاعدہ حکمت عملی تیار کرے, تب مثبت نتائج برآمد ہوں گے اور اہل پاکستان جو ہیں وہ سکھ کا سانس لے سکیں گے. امید ہے آپ کو آج کا ہمارا تجزیہ پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان نعیم مصطفیٰ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.